अच्छे से बच्चे बयान दे जरा शाबाश शाबाश पीछे निकल दिया पीछे निकल दिया शाबाश इस तरह धक्के पड़ेंगे आपको आराम से निकल दिया रुक जा قال يا حضور خلنا ما بقول يا رحمة الله عليك يا ذي اور حضور خلنا ما بقول يا رحمة الله عليك مشان كي شخص کے سلسلے میں یا جمع ہوئے ہیں میرا آج کل حاصل بہت ہی کمزور ہو گیا بہت بھولنے لگا ہوں ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ آج اتوار کی قندر بابا علیہ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 27 جنوری کو ہوا اس وقت اتوار تھا یہ بڑا عجیب اچھا دن ہے اتوار تھا کہ اسی جگہ پہنچ گئے ہیں 10-12 سال میں جہاں سے قافلہ شروع ہوا تھا اللہ کے دوست دنیا میں آتے ہیں اور یہاں اپنی روشنیاں اپنے انوار چھوڑ جاتے ہیں اللہ کے دوستوں کی عجیب شان ہے کہ ان کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جب الفاظ کے روپ میں ڈھلتے ہیں تو آواز فضا میں منتشر نہیں ہو جاتی تھی بلکہ فضا میں ٹھہر جاتی اور فضا میں وہ آواز پرواز کرتی رہتی ہے اور ان لوگوں کے اوپر انوار کی بارش برستی رہتی ہے جو اللہ کے دوستوں سے محبت کرتے کوئی بندہ جو اللہ کا دوست ہے وہ جسمانی طور پر تو ہم سے دور ہو جاتا ہے لیکن اس کی آواز الفاظ کی شکل میں لوگوں کی طرز فکر کے طریقے پر ہمیں موجود رہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف لائے ہوئے 1400 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں بظاہر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اثر ہمارے سامنے نہیں ہے اور یہ زندگی حضور کی تمام تعلیمات حضور کی طرز فکر حضور کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق حسنہ سب اسی طرح محفوظ ہے جس نے 14 سال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ میں گزارے آج 1400 سال گزرنے کے بعد کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے دل میں جو حضور کی محبت ہے اس میں 1400 سال کا فاصلہ ہو جب بھی کوئی امتی اپنے دل میں جھانکتا ہے تو لگتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اقدس بندے کی اپنی ذات سے زیادہ تھی اللہ تعالیٰ کا محبوب کا نور دلوں میں بھاؤ اور یہ وہ نور ہی ہے جس کا مظاہرہ 1400 سال سے برابر ہوتا رہا ہے اور آج بھی وہ مظاہرہ ہمارے سامنے ہے آپ غور فرمائیں کہ شہر سے دور ویرانے میں جنگل میں امان ہے نہ کوئی آبادی ہے نہ ٹرانسپورٹ ہے نہ کوئی سڑک ہے لوگ دور دراز سے چلے آ رہے ہیں اس لیے چلے آ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے دل میں اللہ کے محبوب کا نور برابر ہے وہ نور ہمیں اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ جہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
گرامی کا تذکرہ ہو وہاں پہنچانا چاہیے. اس لیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہوتا ہے تو ہمارے دل کے اندر جو نور نبوت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے, اور جیسے جیسے نور نبوت میں اضافہ ہوتا ہے اسی نازمت سے ہمارا تعلق اللہ کے ساتھ بھی قریب ہوتا چلا جاتا ہے. یہ دنیا عالم اسباب ہے, یہاں کوئی بھی کام ہو اس میں وسیلہ ضروری ہے, بغیر وسیلے کے یہاں کوئی کام نہیں ہوتا, اللہ نے انتظام ایسا بنایا. پر بات بھی صحیح ہے, جب ہم بغیر وسیلے کے پیدا نہیں ہو سکتے تو ہماری زندگی بغیر وسیلے کے کیسے ہو سکتی. تو جس طرح ماں باپ جسمانی پیدائش کا ذریعہ بنتے ہیں اور بندہ ماں باپ کے سرپرستی میں ماں باپ کے سائے میں بڑا ہوتا چلا جاتا ہے, جوان ہو جاتا ہے اور خود بھی ماں باپ ہو جاتا ہے. یہ دنیا بغیر وسیلے کے بغیر ذریعے کے قائم نہیں رہ سکتی, اس لیے کہ اللہ نے قانون یہ بنایا. اب جب اللہ نے یہ قانون بنا دیا اور ہماری مجبوری یہ ٹھہری کہ بغیر وسیلے کے ہم دنیا میں کوئی کام یہ نہیں کر سکتے, تو سیدھی سی بات ہے کہ اس قانون کے تحت بغیر وسیلے کے ہم اللہ تک بھی رسائی حاصل نہیں کر سکتے, اور وہ وسیلہ اللہ نے مخلوق اور اپنے درمیان میں پیدا کر رکھا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر رسالت ماں فخر موجودات صلی اللہ علیہ وسلم تک کہا جاتا ہے کہ 124,000 پیغمبر تشریف لائے, اور جب حضور پاک تشریف لے آئے تو وہ پیغمبری کا سلسلہ ختم ہو گیا. اب اس کو ہم موٹی زبان میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے 124,000 سیڑھیوں کی ضرورت ہے. جب تک کوئی بندہ 124,000 سیڑھی عبور نہیں کر لے گا وہ اللہ تک نہیں پہنچ سکتا. لیکن ہمارے خوش نصیبی یہ ہے کہ ہمیں 124,000 سیڑھی عبور نہیں کرنی پڑتی, اس لیے کہ ہمارا پیغمبر تو آخری سیڑھی, ہمارے لیے 124,000 سیڑھیوں کا گزرنا ضروری ہے. پھر اللہ نے چونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بشری تقاضوں کے تحت اس دنیا میں تشریف نہیں رکھا جسمانی طور پر, اور وہ بھی اس لیے ہے کہ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم رہتے تو انسان جیسا جرا کرنے والا یہ کہتا کہ حضور کی پیروی کیسے ممکن ہے, حضور تو بشری نہیں ہے. بشری تقاضوں کے تحت یہ ہے کہ آدمی جوان ہوتا ہے بوڑھا ہوتا ہے, بوڑھا ہونے کے بعد اس کے انتقال ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب موتی وارد ہوئی تو یہ تو ماورائی مخلوق ہو گئی, ماورائی مخلوق کو فوت کیسے. تو اس لیے اللہ پاک نے اپنے دستور کے تحت جو دستور اللہ نے بنایا نظام کائنات کا, اس دستور کے تحت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرما لیا. اب جب پردہ حضور نے فرما لیا اب مسئلہ یہ ہوا کہ اب جو آخری سیڑھی تو ہمارے سامنے آ گئی ہے, اس آخری سیڑھی کی نشاندہی کون کرے. تو اللہ پاک نے اپنے دوستوں کا سلسلہ قائم کیا, وہ سارے اللہ کے دوست جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث اور علماء ہیں. یعنی جس طرح 124,000 پیغمبر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی نشاندہی کی اور اعلان کرتے رہے,
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب تشریف لائے گئے. اب یہ دیکھ کے تو انبیاء علیہ السلام و السلام نے پوری کی اہل اللہ و یا اللہ کے ذمے ڈال دی گئی تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک رسائی کا جو ذریعہ ہے اور جو سلسلہ ہے وہ قائم رہے. اور یہ تمام اولیاء اللہ ایک ہی بات کہتے رہتے ہیں کہ بھائی اگر دین اور دنیا کی سعادت حاصل کرنی ہے تو اللہ کے محبوب سے محبت کرو. جب اللہ کے محبوب سے محبت کرو گے تو اللہ سے تم سے محبت کرو. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِّلَّهِ کہ جو لوگ اللہ کے محبوب سے محبت کرتے ہیں اللہ اسے. اور مثال ہے آپ کے سامنے ہے کہ ایک ماں ہے اس کا بچہ ہے یا ایک باپ ہے اس کا چھوٹا بچہ ہے. کوئی آدمی جب اس بچے کو پیار کرتا ہے تو ماں کا دل اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے جتنا وہ خود پیار کرتا ہے. تو یہی اللہ کی نشان ہے کہ اللہ کے محبوب سے جب محبت دی جاتی ہے تو اللہ کے بندوں سے محبت کرتا ہے. میرے پاس ایک بزرگ تشریف لائے, انہوں نے مجھے اتنی اچھی بات سنائی کہ میں بہت ہی خوش ہوا. وہ فرمایا دیکھو بھائی ہماری سمجھ میں تو ایک بات آئی, وہ یہ ہے کہ تمہارا ایک بہت ہی دوست ہے قریب قریب یادگار ہے. کوئی بندہ آتا ہے اور تمہیں برا بھلا کہتا ہے تو تم برداشت کرو گے کہ بھائی کیا لڑنا کیا جھگڑنا, اچھی بات نہیں ہے لڑنا جھگڑنا. کبھی یہ کہو گے بھائی پاگل ہے بھگنے دو تم کسی کے منہ لگے. لیکن وہی آدمی اگر تمہارے محبوب کو برا کہہ دے تم سے برداشت نہیں ہوگا اور تم اس کا غلط تو انہوں نے کہا بھائی میرا تجربہ تو یہ کہ یہی اللہ کی شان ہے, اللہ کو کچھ کہتے نہ ہو لیکن اگر اللہ کے محبوب کے سامنے برداشت نہیں ہوگا تو اللہ اس کو مار دے گا, اللہ اسے پکڑ لے. اس لیے کہ اللہ کی شان کے خلاف ہے کہ اللہ اپنے محبوب کی شان میں کوئی گستاخی سنے. اور آج جو مسلمانوں کا حال ہے پوری دنیا میں, خصوصاً ان علاقوں میں جو ہمارے لیے متبرک ہے, وہاں یہی ہے کہ غیر مسلم طاقت نے مسلمانوں کو ایک لقمہ تر سمجھ کر نکلنا شروع کر دیا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر اللہ کے محبوب کی وہ محبت نہیں رہی جو صحابہ کرام میں تھی, خلفاء راشدین میں تھی. جب تک مسلمانوں میں اللہ کے محبوب کی محبت قائم رہی مسلمان ترقی, اور جب مسلمانوں کے اندر سے اللہ کے محبوب کی محبت کم ہوئی اسی مناسب سے مسلمان ذلیل و خوار ہوتے چلے گئے. ذلت و رسوائی کا بھی عالم ہے, غیر مسلم فوجیں ہمارے مقامات مقدس میں موجود ہیں اور ہم پیسے بھی انہیں دے رہے ہیں اور اپنے آدمیوں کو رکھوا دے رہے ہیں. یہ اصل سے گستاخی کی سزا. اللہ کے جتنے دوست تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے علماء, امتی علماء ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم لدن سے آراستہ ہیں, ان کا بھی ایک پیغام ہے کہ اللہ کے محبوب سے محبت کرو. جب تم اللہ کے محبوب سے محبت کرو گے تو تمہارے اندر وہ اوصاف پیدا ہو جائیں گے جو اللہ کے محبوب کے اوصاف ہیں. اللہ کے محبوب کے اوصاف یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ میں داخل ہوئے تو عام معافی کا اعلان کہ اگر کوئی گھر میں ہوگا تو وہ قابل معافی, اگر وہ کسی چھجے میں کے نیچے آ گیا تو قابل معافی. تاریخ بتاتی ہے کہ اتنی بڑی فتح کے بعد مکے میں کسی ایک آدمی کا بھی خون نہیں بہا, ایک قطرہ خون مکی کی زمین پر نہیں گرا. اللہ کے محبوب
رحمت للعالمین نے یہ گوارا ہی نہیں کیا مکے کی سرزمین پر پورے دن. جب ہم اللہ کے محبوب سے محبت کریں گے تو ہمارے اندر اللہ کے محبوب کے اوصاف ہوتے ہیں, اور جب ہمارے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف منتقل ہو جائیں گے تو ہم بھی اللہ کے مخلوق سے اسی طرح محبت کریں گے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت فرمائی. تو یہ جو بزرگان اقدام ہیں ان کا بھی یہی پیغام ہے کہ اللہ کے مخلوق سے محبت کرو, نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے, نہ کوئی کالا ہے نہ کوئی گورا ہے, اللہ کے نزدیک وہ آدمی معزز ہے جو متقی ہے, اور اگر وہ متقی نہیں ہے تو پھر سب رہا کوئی فرق نہیں, سب انسان سب آدم کے ایک لاد ہے. اب غور کریں, ایک باپ کے چار بیٹے ہیں, اس میں غریب ہے کالا ہے گورا ہے, تو لیکن وہ ایک ہی باپ کی اولاد کہلائیں گے. اب اسی طرح آدم کی بھی 5 ارب اولاد ہیں, بہرحال سب آدم کی اولاد ہیں, سب آدم کے بیٹے ہیں, سب آدم کی بیٹی ہیں, لیکن آدم کی اولاد میں وہ لوگ معزز ہیں جو جن لوگوں نے آدم کی نبوت کا نور قبول کیا, اور جن لوگوں نے حابیل قابیل, آپ نے پڑھائی ہوگا نا کہ حابیل نے قابیل کو سوا کر دیا, اور جن لوگوں نے آدم کے اندر کا جو نور نبوت ہے اس کے خلاف شیطان کو قبول کیا, وہ آدم کی اولاد تو ہے لیکن وہ صحیح اولاد نہیں ہے, نہ سمانا. تو فرما بردار اولاد بننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے باپ کا ذہن اپنے اندر منتقل کریں اور اپنے باپ کے نقشہ قدم پر چلیں. یہی تعلیمات ہے سارے پیغمبروں کی, اور یہی تعلیمات ہے پیغمبروں کے بعد ان کے صحابہ کی, اور یہی تعلیم ہے پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور یہی تعلیم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست اور یار اللہ کی. تو آج کی نشست میں ماشاءاللہ اتنے سارے لوگ جمع ہیں, تو اتنا تو ہمیں ضرور طے کر کے اٹھنا ہے کہ جس طرح آج ہم محبت اور پیار کے رشتے میں بندھے ہوئے دور دراز بیابان میں آ کر جمع ہو گئے ہیں, اس رشتے کو ہم قائم رکھیں گے اور آپس میں ایک دوسرے سے محبت کریں گے, آپس میں ایک دوسرے کے لیے اشارہ کریں گے, اور دوستی اگر کریں گے تو اللہ کے لیے کریں گے, دشمنی کریں گے تو اللہ کے لیے کریں گے. اپنی ذات کو ملوث نہیں کرتا. یہ بات اگر ہم آج کی نشست میں طے کر کے اٹھیں تو اس سے حضور قلندر بابا ہو جا رہا ہے اللہ علیہ کی روح بھی خوش ہوگی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہوں گے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم خود خوش ہوں گے. تو آج کی مجلس میں آپ حضرات کی اتنی بڑی تعداد میں شرکت ہمارے لیے, ہم سب کے لیے بڑی خوشی کا باعث ہے کہ اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ کا بڑا انعام ہے کہ ہم نے 20 سال پہلے جو زمین میں درخت کاری کی تھی, اب ماشاءاللہ وہ زمین ایک باغ کی شکل میں ہمارے سامنے ہے. آپ سب لوگ باغی ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں مزید توفیق عطا فرمائے کہ ہم اولیاء اللہ کے نقش قدم پر چل کر حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر عمل کر کے آپس میں بھائی چارے کے ساتھ, محبت کے ساتھ, اخوت کے ساتھ, ایک دوسرے کے لیے اشار کرنے کے ساتھ ساتھ ایک برادری سسٹم قائم کرنا. ہم چاہتے ہیں کہ حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد
سلسلہ عظیمیہ کے تمام کارکن یہ ثابت کرے کہ اس دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو کسی سے ملتے ہیں تو اللہ کے لیے ملتے ہیں، جو کسی سے محبت کرتے ہیں تو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، اور اگر کسی سے اختلاف کرتے ہیں تو اللہ کے لیے کرتے ہیں، اس میں ان کی ساتھ شامل نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. دیر بہت ساری ہو گئی، ہم لوگ ملے نہیں، پیٹ ہلنے سے ساتھ لگایا تھا. اب اس کے بعد حفیظ صاحب فاتحہ پڑھیں گے، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا اخواننا الحضرات. دل افروز سار پہ
Thank you.
ध्यान कहाँ है यार?